جی تو ناظرین بات کرتے ہیں ایک افسوسناک خبر پہ. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ امان اللہ اس وقت دنیا میں نہیں رہے, اور امان اللہ وہ پرسن ہیں جنہوں نے کامیڈی میں بڑا کام کیا, اور اس کے علاوہ کچھ موویز میں انہوں نے کافی زیادہ کام کیا. ابھی یہ نیو نیوز اور دنیا نیوز پہ مذاکرات پروگرام کرتے رہے, اس کے علاوہ کافی زیادہ انہوں نے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کیا اور عوام کو بہت زیادہ ہنسایا. اور ان کی خدمات اگر دیکھی جائے تو زندگی میں بہت مسئلے مسائل ہوتے ہیں, تو دنیا میں ہنسانا سب سے بڑی نیکی ہوتی ہے. تو انہوں نے 1950 میں پیدا ہوئے لاہور میں, اور ان کو جو ہے وہ بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ بھی دیا گیا. اس کے علاوہ ان کو کامیڈین فلم ٹیلی ویژن اور بہت زیادہ ایوارڈز ملے. جبکہ آج یہ کافی عرصہ سے یہ کینسر کے مریض تھے اور کافی عرصے سے بیمار تھے, لیکن آج وہ اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے ہیں. تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب ان کے لیے دعا کریں اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں اور ان کی فیملی کو اللہ سپورٹ کرے. تو آپ سب کا بہت شکریہ. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دیکھتے رہیں. اللہ حافظ اینڈ اللہ نگہبان.